ہمارے دیہاتوں میں ایک رسم چلتی ہے رسم وکھالا شاید آپ کے شہر میں نہ ہو اور اس کی کوئی اور صورت یہاں پائی جا رہی ہو وہ یہ ہوتا ہے کہ جب بیٹی کی شادی کرتے ہیں تو اس کو جو جہیز دینا ہوتا ہے وہ چار پائیوں کے اوپر بچھا دیتے ہیں اور ایک خاتون کو کہتے ہیں جب پورے محلے کی خواتین کو بتاؤ کہ ہماری بیٹی کا جہیز دیکھ جائے اور پھر محلے کی ساری خواتین آتی ہیں اور وہ دیکھتی ہیں اچھا دیا تو اپنی بیٹی کو ہے محلے کی خواتین کو ہم دکھا رہے ہیں صرف داد وصول کرنے کے لیے کل چوپالوں میں تذکرے ہوں کہ واہ واہ چوہدری صاحب نے خان صاحب نے ملک صاحب نے کمال کر دی چوپالوں پہ بیٹھکوں میں باتیں ہوں تندور پہ باتیں ہوں کہ واہ واہ کمال کر دی فلاں خاتون نے تو حد کر دی تم نے داد وصول کر لی لوگوں نے بھی واہ واہ کہہ لیا لیکن تم نے یہ نہ سوچا کہ تمہاری بیٹی کا جہیز دیکھنے کے لیے یتیم بچیاں بھی بھی آئیں اس مزدور کی بیٹی بھی آئی جو بڑھاپے کے باوجود کلی والا ڈبا اٹھا کے مزدوروں والے اڈے پہ بیٹھ جاتا ہے اور اس کو بوڑھا سمجھ کے کوئی قبول نہیں کرتا اور جوں جوں دھوپ چمکتی جاتی ہے اور دن چڑھتا جاتا ہے تو اس کا دل ڈول رہا ہوتا ہے اور وہ آنے والوں سے چمٹ کے کہتا ہے مجھے بیس پہ پچاس روپے کم دے دینا مجھے لے جاؤ لیکن اسے کمزور سمجھ کے کوئی ساتھ لے جانے کے لیے تیار نہیں ہوتا تو پھر جب وہ ہاتھ میں ڈبا اٹھائے واپس جاتا ہے تو کوئی جانتا ہے اس کے قدم کتنے بوجھل ہوتے ہوتے گھر کی دہلیز عبور کرنا پل سرات عبور کرنے کے مترادف ہوتا ہے اس کے لیے اور اس کی بیٹیاں جو گھر میں دہلیز پہ بوڑھی ہو رہی ہیں اور انہیں صرف اس لیے قبول نہیں کیا جا رہا کہ وہ غریب کی بیٹیاں ہیں جب اپنے باپ کو خالی آج بھی مزدوری کے بغیر آتا ہوا دیکھتے ہیں تو کوئی ان کے اندر کی گھٹن اور بے چینی کا اندازہ کر سکتا ہے ہے کوئی پیمانہ کے کے پاس جو اس کے درد کو ناب سکے تمہاری بیٹی کا جہیز اس مزدور کی بیٹیاں بھی دیکھنے آئیں تم نے تو داد وصول کر لی لیکن جو زخم ان کے کلیجے پہ لگے اس کا مداوع تارا ٹوٹتا سب نے دیکھا یہ نہ دیکھا ایک نے بھی کس کی آنکھ سے آنسو ٹپکا کس کا سہارا چھوٹ گیا تو میرے حضور تو کس قدر نزاکت قلبیا کا لحاظ رکھنے کی تلقین کرتے ہیں کہ اپنے گوشت کی خوشبو سے غریب ہمسائے کو بھی تکلیف نہ دو سید سلیم گیلانی نے لکھا تھا کہ امیر آدمی آسائش نہ چھوڑے نمائش چھوڑ دیں تو غریبوں کی جان سوکھی ہو سکتی ہے لیکن ہم اپنا طرز عمل بدلنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں آج جو ایلیٹ کلاس کا طرز زندگی ہے اس نے غریبوں کی زندگی کو اور اوکھا کر دیا ہے میرے حضور کو میرے رب نے اختیار دیا کہ اگر آپ چاہیں تو یہ بتا مکہ سونے اور چاندی کا بن جائے لیکن حضور نے فرمایا نہیں کہ میں جو ہے وہ فقر کی زندگی کو اختیار کرتا ہوں آج غریب حضور کو دیکھ کر کے ایک تسکین پا جاتا ہے اور اگر حضور کی سیرت کا یہ عنوان ہمارے سامنے نہ ہوتا تو پھر بتائیے آج غریب کے لیے جائے امان کہاں ہوتی میرے حضور نے غریب کے دکھ مٹانے کے لیے ایک جملہ ارشاد کیا سنیے ذرا کیا حکمت والے نبی ہیں فرمایا کہ جو اللہ کے دیے گئے تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا کہ میرے بندے تجھے ضرورت تھی تو پھر بھی میرے پہ راضی ہو گیا تجھے بچوں کے لیے فیس چاہیے تھی تجھے سر چھپانے کے لیے مکان چاہیے تھا تجھے تین وقت کا کھانا چاہیے تھا تجھے بیمار بچوں کے لیے دوا چاہیے تھی لیکن تو پھر بھی راضی ہو گیا کہ میرے مالک نے مجھے جس حالت میں رکھا ہے میں واہ واہ خوش ہوں جو اللہ کے دیے تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا اس کو تو ضرورت تھی پھر بھی راضی ہو گیا ایک بندے مجھے تو تیرے عملوں کی ضرورت بھی نہیں ہے تو میں تیرے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو جاؤں گا اور دوسرا پہلو کیا جو اللہ کے دیے زیادہ رزق پہ بھی راضی نہیں ہوا ہر وقت نا شکری نہ شکریہ نہ شکریہ تو پھر وہ دیکھے کہ قیامت کے دن اس کو کتنے سخت حساب سے گزرنا ہوگا وہ لوگ جن کے ہاں آخرت کا تصور نہیں ہے وہ اس دنیا کو ہی سب کچھ سمجھتے ہیں وہ تو آنکھیں بند ہوگی تو پتہ چلے گا آخرت تھی یا نہیں لیکن جن کا آخرت کا تصور موجود ہے ان کو یہ زیبا نہیں ہے کہ اپنی آخرت بارے میں کچھ نہ سوچیں تو اللہ مجھے آپ کو حضور کی سیرت کے سانچے میں زندگیاں ڈھال دینے کی توفیق عطا کرے اور حضور کا پیار ہماری روحوں میں اتار دے ان کے بتائے ہوئے طریقے ہم اختیار کریں ہم اسلام کی ایک خوبصورت شناخت بن سکیں اور دنیا کے جس کونے میں جائیں ہمارا کردار ہمارا رویہ بتائے کہ ہم حضور کے غلام ہیں حضور کے عاشق ہیں اور حضور علیہ اللہۃ اسلام سے محبت کرنے والے ہیں